مرحوم نے اپنی زندگی کو بسر کی، اپنی حیات کو بسر کی، آخری وقت ہاتھ جوڑنا اور قوم سے مخاطب ہونا، ملت سے مخاطب ہونا، عزیزان ہر ایک کے بڑے سے بڑے ہم نے دنیا میں جانا، یہ کمال کی بات ہے، ورنہ آپ دیکھیں بہت سے لوگوں کو یہ بھی توفیق سلب ہو جاتی ہے۔ عزیزان ایمان، یہ سبق تو دیا کہ واقعی میں حسینی بن کے اس دنیا سے جا رہا ہوں۔ انہوں نے اپنی زندگی میں، ہاں دوستان محترم، کوئی خدا کی قسم، یہ اتنے بڑے بڑے سانحہ کہ کبھی ان کے چاہنے والوں کے زخم نہ بھر پاتا اگر ہمارے سامنے کربلا نہ ہوتی۔ ہر زخم کی دوا کربلا، ہر درد کا علاج کربلا، ہر مصیبت کے سہارا کربلا۔ کتنی بڑی مصیبت آ جائے ہم یہی کہتے ہیں کربلا والوں سے بڑی مصیبت تو نہیں۔ جمعہ تھا، مجھے آنا تھا، میں چلا آیا تھا، لیکن پھر بھی میں نے دیکھا، ایک چیز دیکھا،
سے اس قدیم سے عبادت کو قبول فرما، خدایا ہم سے اس توسل کو قبول فرما، خدایا اس میں جس کا پورا پورا سوال مرحوم کی روح کو احسان فرما، خدایا مرحوم کے تمام گناہ کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما، خدایا مرحوم کو دیوار معصوم میں جگہ عنایت فرما، خدایا مرحوم کے عزیز و اقارب، ان کے اولاد، ان کے تمام عزیز اعزہ کو صبر جمیل و اجر جزیل عطا فرما، خدایا ان کی انجمن کے تمام نوجوانوں کو اور بالخصوص انجمن ہاشمی کے صدر اور اس کے تمام جتنے ماتم کرنے والے ہیں، نوجوان ہیں جو ان کی سرپرستی میں تھے مرحوم، کے خدا ان سب کو صبر جمیل و اجر جزیل عطا فرما، خدا بانیان مجلس سے اس لیے کہ ایک کوئی بانی نہیں ہے کئی بانی ہیں، نوجوانوں نے اہتمام کیا، خدایا ان سے اس مجلس عذاب کو قبول فرما، خدایا مرحوم کی روح کو شاد فرما، خدایا جہاں جہاں بھی مولا کے چاہنے والے ان کی عزت مالا عبرو کی حفاظت فرما، پرچم اسلام کو سربلند فرما، پرچم کفر و نفاق کو سرنگو فرما، علماء کرام کی حفاظت فرما، مراجع کرام کو طول عمر عطا فرما، خدایا ہم سب کو زیارت ائمہ معصومین علیہ السلام نصیب فرما، خدایا تیری بارگاہ میں ہم سب کی سب سے بڑی یہی دعا جلد از جلد جنت البقیع کی تعمیر مرحمت فرما، خدایا ہمارے ایمان کے ظہور میں تعجیل فرما، سب کو ان کے مخلص غلام و مشمار فرما، تقبل منا انک انت السمیع العلیم، آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ ایک مرتبہ پھر آپ تمام حضرات سے گزارش ہے، ایک مرتبہ سورہ الحج، تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم محفوظ میر صابر علی دوار، ابن مرحوم محفوظ احمد علی دوار، آپ اللہ مقام محفوظ۔